اور حکومت کو آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع سے متعلق قانون سازی کے لیے سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کا انتظار۔ تفصیلی فیصلہ آنے پر حکومت نظر ثانی اپیل بھی دائر کر سکتی ہے۔ وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت ہونے والی مشاورتی بیٹھکوں میں چیف الیکشن کمشنر کی تقرری اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت میں توسیع بارے قانون سازی پر مشاورتیں ہو رہی ہیں، جبکہ وزیراعظم عمران خان نے چیف الیکشن کمشنر کی تقرری کے حوالے سے اپوزیشن سے مل کر جلد فیصلہ کرنے اور قانون سازی کے لیے ایوان کا ماحول سازگار بنانے کی ہدایت کی ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت کو آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع سے متعلق قانون سازی کے لیے سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کا انتظار ہے اور سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ آنے کے بعد ہی قانون سازی کا فیصلہ کیا جائے گا، جبکہ حکومت تفصیلی فیصلے کی روشنی میں نظر ثانی اپیل بھی دائر کر سکتی ہے۔